والنبي المجتبى والرسول المصطفى بالقاسم محمد وآله الأطيبين الأطهرين الأكرمين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. لا سيما ابن الزهراء بقية الله وآيته الكبرى واللعنة الأبدية على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله الكريم في الذكر الحكيم: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. بزرگان محترم اور برادران عزیز، سورہ اسراء کی اس آئے کریمہ کے ذیل میں مسلسل گفتگو جاری ہے، جس میں جناب احدیت کا ارشاد گرامی ہے کہ ہم نے انسان کو عزت و تکریم عطا کی اور ہم نے اسے خشکی اور سمندر میں سواری پر اٹھایا اور ہم نے اسے پاک و پاکیزہ رزق عطا کیا اور ہم نے اپنی بہت سی مخلوق پر اس کو فضیلت دی. یہ ہے اس آیہ کریمہ کا ترجمہ، اور اسی کے ضمن میں جس موضوع کا انتخاب کیا گیا وہ کرامت بشر ہے، اور آج اس سلسلے کی یہ چھٹی گفتگو. کل کی گفتگو اس مقام تک پہنچی تھی کہ ذات واجب نے انسان کو کرامت عطا کی ہے اور اس کو صاحب عزت و تکریم بنایا ہے، لہذا چونکہ کرامت کے معنی یہ ہیں کہ انسان ہر پستی سے بلند ہو اور اس میں ایک ایسی روح پیدا ہو جائے کہ جو کسی پستی کی طرف نہ جائے بلکہ بلندی کی طرف مائل ہو، اور چونکہ دنیا پست چیز کا نام ہے، دنیا پست ہے، لہٰذا وہ انسان جو دنیا سے وابستہ ہے کبھی کرامت کی منزلوں کو طے نہیں کر سکتا، اور منزل کرامت پر وہی پہنچے گا جو دنیا کو چھوڑ کر کے اپنے مالک سے لو لگا رہا ہو. اس منزل تک گفتگو پہنچ گئی تھی اور اب آج اسی کے بعد کی مراحل کو، اسی کے بعد کے مراحل آپ کے سامنے کچھ تو ایک عرض کرنا ہے کہ پروردگار عالم نے جو انسان کو کرامت عطا کی ہے اس کرامت کی کیفیت کیا ہے. بس اس لفظ پر آپ غور کریں گے اور یہی آج کی میری گفتگو ہوگی کہ اس کرامت کی کیفیت کیا ہے، کہ وہ کون سی کرامت ہے جو پروردگار عالم نے انسان کو عطا کی ہے، وہ کون سی عزت ہے جو مالک نے انسان کو دی ہے، وہ کون سا مقام ہے جسے پروردگار عالم نے انسان کو دیا ہے، وہ کون سی امتیازی کیفیت ہے جو انسان کے لیے ہے دوسروں کے لیے نہیں ہے. اگر انسان دوسری مخلوق پر ممتاز کیا گیا ہے، اگر انسان کو دوسری بہت سی مخلوق پر فضیلت دی گئی ہے، تو آیا وہ کون سی چیز ہے
جس نے انسان کو ممتاز بنایا؟ وہ کون سی شے ہے جس کی وجہ سے انسان میں یہ کرامت و عزت و عزت مقام و بلندی و وقار پیدا ہو گیا؟ وہ کون سی چیز ہے جس کی بنیاد پر انسان اس قابل بن گیا کہ پروردگار یہ آواز دے کہ ہم نے تمہیں کرامت عطا کی، ہم نے انسان کو مکرم بنایا، ہم نے انسان کو عظمت دی، ہم نے انسان کو عظمت دی، ہم نے انسان کو بلندی دی، ہم نے انسان کو وقار دیا، ہم نے انسان کو رفعت عطا فرمائی؟ وہ کون سی شے ہے جس کی بنیاد پر انسان میں یہ خصوصیات پیدا ہو رہی ہیں؟ عزیزو، انسان دو چیزوں کا مجموعہ ہے۔ آج سے تقریباً 2-3 دن تک کی گفتگو غالباً اسی لفظ پر آپ کے سامنے ہوگی کہ انسان دو چیزوں کا مجموعہ ہے، ایک کا نام ہے بدن اور دوسرے کا نام ہے روح۔ انسان کو جو کیفیت اور کرامت عطا ہوئی ہے وہ کس چیز کی بنیاد پر عطا ہوئی ہے؟ انسان کو پروردگار عالم نے جو عزت بخشی ہے وہ کس چیز کی بنیاد پر بخشی ہے؟ یا یوں کہوں کہ آخر انسان ہے کیا؟ لفظ بدل کے عرض کروں کہ انسان ہے کیا جس کو عظمت دی گئی، جس کو بلندی دی گئی؟ کیا انسان اسی جسمانی پیکر کا نام ہے؟ کیا انسان اسی کھانے پینے چلنے پھرنے اٹھنے بیٹھنے زندہ رہنے تولید نسل کرنے اور مر جانے کا نام ہے؟ اگر اسی چیز کا نام انسان ہے تو پھر انسان اور جانور میں کوئی فرق نہیں ہے۔ اس لیے کہ جانور بھی کھاتا ہے، پیتا ہے، چلتا ہے، اٹھتا ہے، بیٹھتا ہے، تولید نسل کرتا ہے، اجتماعی زندگی گزارتا ہے، ساری چیزیں کرتا ہے، اور بعض چیزوں میں انسان سے بہتر انجام دیتا ہے۔ بعض مقامات وہ ہیں کہ جہاں پر ان چیزوں کے مجموعے میں آپ دیکھیں جانور انسان سے بہتر نظر آتا ہے، اور بعض حصے ایسی ہیں جانوروں کے پاس جو انسانوں کے پاس نہیں ہیں۔ جنگل میں کھڑی ہوئی ایک بکری تھر تھرا جاتی ہے، امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا کہ بولا یہ کیا وجہ ہے کہ اپنی گوسفند چرایا کرتے ہیں اچانک کھلتی ہے اور کانپنے لگتی ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ یہ قبر میں ہونے والے عذاب کو محسوس کرتی ہے، یہ قبر میں ہونے والے عذاب کو محسوس کرتی ہے، اور جس کی بنیاد پر اس کے اندر خوف پروردگار اتنا طاری ہوتا ہے یہ خوف سے کانپنے لگتی ہے۔ تو بعض چیزوں میں تو جانور انسان سے بہتر حص رکھتا ہے۔ اس مادی پیکر میں، اس مادی پیکر میں آپ دیکھیں کتنی بیماریاں ہیں جو انسانوں کے لیے چلی آ رہی ہیں، لیکن جانوروں کے لیے ایسی کوئی چیز نظر نہیں آتی۔ آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا کسی گھوڑے کے چشمہ لگایا جائے، قوم سے تو چاہیے کم از کم، کبھی اس کی آنکھ خراب نہیں ہوتی۔ آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا کہ کسی کے دانت بدلے جا رہے ہو، نہیں نہیں کچھ نہیں۔ اور کبھی اگر یہ نہیں دیکھا آپ نے کہ اس کی آنکھ کمزور ہو رہی ہو یا اس کے دانت کمزور ہو رہے ہو یا کوئی اور اس کے باڈی پر کوئی افیکشن ہو، اگر نہیں دیکھا تو یہ بھی نہیں دیکھا ہوگا کہ اس نے کبھی اپنی غذا بدلی ہو، یہ بھی نظر نہیں پڑی ہوگی۔ نہیں، مالک نے جیسا بنا دیا وہ اسی طریقے سے مقام تعبد میں سر جھکائے ہوئے۔ آج تک کوئی شیر گھاس کھاتا نہیں دکھائی دیا اور کوئی گھوڑا گوشت کھاتا نہیں دکھائی دیا، نہیں، جو اس کے لیے مالک نے حلال کر دیا، جو اس کے لیے پروردگار نے حلال کر دیا، آج تک جانور ہونے کے باوجود اس نے اپنی حدود سے تجاوز نہیں کیا۔ یہ انسان ہی ایسا یہاں یہ کیفیت ہے۔ تو اگر بدن کی بنیاد پر کرامت عطا ہو رہی ہوتی، اگر بدن کی بنیاد پر عزت مل رہی ہوتی تو اس سے زیادہ اس کو ملنی چاہیے تھی کہ اس نے کبھی اپنے اندر ان چیزوں کو تجاوز نہیں ہونے دیا کہ جس کو پروردگار نے جس چیز پر اسے پیدا کر دیا تھا۔ تو معلوم ہوا کہ انسان اس بدن کے مجموعے کا نام نہیں ہے، انسان اس جو 60 کلو میں 70 کلو 80 کلو جو دکھائی دے رہا ہے اس کا نام نہیں ہے، بلکہ انسان کچھ اور ہے۔
جس کی بنیاد پر کرامت ادا ہو رہی ہے. انسان میں دو جنبے رکھے گئے ہیں توجہ چاہتا ہوں. ایک کا نام ہے مادی بہتر اور دوسرے کا نام ہے روحانی بہتر. جب بات مادیت کی آئی توجہ کریں گے, پروردگار عالم نے آواز دی, انی خالق بشرا من طین فَإِذَا صَفَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. میں مٹی سے ایک بشر بنانے والا ہوں, جب اس کو بنا لوں تم سب کے سب سجدے میں گر جانا. کوئی درخواست فرشتوں سے نہیں آئی, توجہ کریں گے, کوئی درخواست فرشتوں کی طرف سے نہیں آئی, لیکن اسی پروردگار نے ایک اور اعلان کیا, انی جاعل فی الارض خلیفہ, میں زمین پر خلیفہ بنانے والا ہوں. فوراً بس میں ملکوتی سے درخواست آگے بڑھی, قالوا اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء ونحن نسبح بحمدک ونقدس لک, قال انی اعلم ما لا تعلمون. پروردگار کیا تو اس کو خلیفہ بنائے گا جو زمین میں خونریزی برپا کرتا ہو, جو زمین پر فساد پیدا کرتا ہو؟ ہم تو تیری تسبیح و تقدیس کرتے ہیں. پہچانا آپ نے, اسی خدا نے انسان کو جب مٹی سے بنانے کا تصور دیا تو پورے بزم ملائکہ میں ایک بھی نہ بولا کہ میرے مالک اگر دو چار مٹی سے وہاں بنا رہا ہے تو کچھ ہم میں بھی مٹی سے بنا دے. نہیں نہیں, اس مادی پیکر پر پوری بس میں ملکوتیت میں ایک بھی آواز بلند نہ ہوئی کہ ہم بھی مٹی سے بننا چاہتے. نہیں, چونکہ معلوم تھا کہ یہ مادی پیکر آئے, لیکن جیسے ہی خلافت الہی کا تذکرہ ہوا فوراً بس میں ملکوتی نے آواز دی, مالک ہم تیری تسبیح و تقدیس کرتے ہیں. اس کے معنی یہ ہے, اگر خلیفہ بنانا ہے تو ہم میں سے بنا دے. بس میں ملائکہ میں یہ درخواست بتا رہی ہے, توجہ کیجئے گا, وہاں فرشتہ نہیں بولا. جب آواز دی انی خالق بشرا من طین, میں مٹی سے بشر بنا رہا ہوں, کوئی نہیں بولا. جب کہا میں خلیفہ بنا رہا ہوں, فوراً آگے بڑھے, یہ مجھ میں سے بنا دے. بس میں ملکوتی نے ایک بات سمجھا دی کہ جب خلافت الہی کی منزل آئے گی, توجہ کیجئے گا, جب خلافت الہی کی منزل آئے گی تو یہ خلافت مادیات کی بنیاد پر تقسیم نہیں ہوگی, روحانیات کی بنیاد پر تقسیم ہوگی. ایک صلوات پڑھتے ہیں محمد علیہ وسلم. جب پروردگار انی جاعل فی الارض خلیفہ, میں زمین پر خلیفہ بنانے والا, فوراً ملک آگے بڑھا, میں سے بنا دے. وہ سلسلہ بھی آپ کے سامنے پیش ہوگا. وہاں فَإِذَا صَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. توجہ کریں, اسی منزل پر پروردگار نے انسان کے دونوں جنبوں کا اشارہ کر دیا, انسان کے دونوں مرحلوں کا اشارہ کر دیا. فَإِذَا صَوَّيْتُهُ, جب میں اسے بنا لوں. کیا کہا؟ جب بنا لوں, سجدہ کر لینا ابھی نہیں. فَإِذَا صَوَّيْتُهُ, جب میں اسے مکمل کر لوں, اس کو صاف کر لوں, اس کو آمادہ کر لوں, سجدہ کرنا نہیں نہیں. وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي, اور جب اس میں اپنی روح پھونک دوں. فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ, تو تم سجدے میں جھک جانا. میرا سوال ہے, جو فرشتہ آدم کا پتلا بن رہا تھا اسے کون بنا رہا تھا؟ توجہ کریں, اسے کون بنا رہا تھا؟ کیا خدا کے علاوہ کوئی اور بنا رہا تھا؟ نہیں نہیں, خدا نے خود کہا, یا ابلیس ما منعک ان تسجد لما خلقت بیدی. اے ابلیس, تجھے کس چیز نے منع کیا سجدہ کرنے سے جس کو میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا تھا؟ قدرت نے سمجھا کے بتایا کہ پتلا بھی ہم ہی بنا رہے تھے. توجہ کریں, آدم کا پتلا جب خاک اور مٹی, جب خاک مٹی اور پانی سے بن رہا تھا تو یہ کام بھی دست قدرت ہی انجام دے رہا تھا, اس کام کو بھی پروردگار ہی کر رہا تھا, لیکن قدرت کے ہاتھ سے بنا ہوا پتلا بھی قابل سجدہ نہ بنا. توجہ کریں, قدرت کے ہاتھ سے بنا ہوا پتلا بھی سجدے کے قابل نہ بنا. ونفخت فیہ من روحی فقعوا لہ ساجدین, جب اپنی روح پھونک دوں تب سجدے میں گر جانا. اس کے معنی قرآن بتا رہا ہے, وہ چیز جس نے انسان کو قابل سجدہ بنایا وہ اس کا جسمانی پیکر نہیں ہے, اس کی روحانیت ہے. صلوات پڑھتے ہیں محمد علیہ وسلم.
بزم ملائکہ میں ساری پیشانیوں کو ٹکوا دیا. وہ اس کا مادی بہکر نہیں ہے. یہ نہیں کہا کہ جب میں بنا لوں تو سجدے میں گر جانا. نہیں نہیں, جب میں اس میں روح پھونک دوں تب تم سجدے میں گر جانا. تب سجدے میں گر جانا اس کے معنی یہ ہے کہ جو چیز سجدے کے قابل بنا رہی ہے انسان کو, جو عزت اور عظمت عطا کر رہی ہے, وہ اس کا جسم نہیں ہے بلکہ اس کی روح ہے جو عطا کر رہی ہے. اور انسان, اب انشاءاللہ باتی گفتگو میں اس کے بعد عرض کروں گا, انسان انہی دو چیزوں کے مجموعے کا نام ہے. ایک کا نام ہے جسم اور ایک کا نام ہے روح. جسم پر روح کو فوقیت حاصل ہے. توجہ کیجیے گا, ایک مسلسل گفتگو اس مقام سے. جسم کو روح جسم پر روح کو فوقیت حاصل ہے. روح بلند ہے, جسم اس سے پست ہے. چونکہ جسم جسمانی بیکر کا نام ہے اور روح روحانی کیفیت کا نام ہے. اور دلیل اس کی یہ ہے کہ روح اپنے وجود میں جسم کی محتاج نہیں ہے, لیکن جسم اپنی حیات میں روح کا محتاج ہے. صلوات پڑھیں نا محمد رسول اللہ. جب جسم نہ تھا, قدرت خود قرآن مجید میں آواز دے رہی, الم اعہد الیکم یا بنی آدم ان لا تعبدوا الشیطان انہ لکم عدو مبین وان اعبدونی ھذا صراط مستقیم. اے بنی آدم, کیا ہم نے تم سے یہ عہد نہیں لیا تھا کہ تم شیطان کی عبادت نہ کرنا, فقط میری ہی عبادت کرنا, یہی تو سیدھا راستہ ہے. اس کی عبادت اس لیے نہ کرنا کہ وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے. یہ عہد کب لیا پروردگار عالم نے؟ کیا پیدا ہونے کے بعد کہ فرشتہ آیا ہمارے اور آپ کے پاس کہ شیطان کی عبادت نہ کیجئے گا؟ نہیں نہیں, اور آج نہیں, جس وقت پیغمبر نے یہ آیت پڑھی تھی, توجہ کریں, جب پیغمبر پر یہ آیت نازل ہوئی اس وقت بھی ماضی کے سیغے میں ہے, پاسٹ کے سیغے میں ہے. کیا ہم نے تم سے عہد نہیں لیا؟ اس کے معنی یہ عہد کبھی پہلے لیا جا چکا. علماء نے تفسیر کی کہ یہ عالم انوار کی گفتگو ہے, یہ عالم الست اور عالم زر کا عالم ہے کہ جہاں روحوں سے یہ عہد لیا گیا, جہاں جسم نہ تھا خالی روح تھی وہاں یہ عہد ہوا. اس کے معنی یہ ہے کہ ایک وقت تھا جب جسم نہ تھا لیکن روح تھی, اور اس کے بعد جسم میں یہ روح آئی تو انسان اس کائنات میں چلنے پھرنے لگا, اور جب روح نکل گئی تو پھر مر گیا. آج تک سائنس اپنی ساری ترقیوں کے باوجود یہ نہیں سمجھ سکی کہ جسم سے نکلتا کیا ہے کہ انسان مر جاتا ہے. ساری ترقیاں کر چکا انسان, لیکن ابھی یہ سمجھ نہیں سکا کہ جسم میں کیا کمی ہوتی ہے کہ انسان مر جاتا ہے. ساری چیزیں ہیں, آنکھ ہاتھ پیر منہ ناک سب ہے, لیکن سب بیکار ہے. نکل گئی, شیشے میں رکھا گیا انسان کو کہ دیکھے کیا ہوتا ہے, کچھ نہ ہوا وہ مر گیا. اچھا روح اور جسم, یہاں پر بات آ گئی, اپنے بچوں کے لیے عرض کروں کہ روح اور جسم کا ارتباط ہے کیسے. ذرا فلسفے کی روشنی میں اس کو ملاحظہ کریں کہ روح کا جسم سے ارتباط کیسے ہے. کیا کوئی چیز اس کے اندر وارد ہوتی ہے اس کا نام ہے روح؟ کوئی چیز آتی ہے اس کے اندر حلول کرتی ہے؟ کہا نہیں نہیں ایسا نہیں ہے. کہا پھر کیا ہے؟ تو فلسفے نے ایک مثال بیان کی, توجہ کیجیے گا, فلسفے نے ایک مثال بیان کی کہ اگر اندھیرے میں آپ کسی چیز کو رکھ دیں وہ اپنا وجود کھوئے رہے گی, اپنے مقام سے کوئی نور اس پر ڈالیں فوراً روشن ہو جائے گی, فوراً دکھائی دے گی. ٹارچ ماری اپنے پاس سے, جب تک ٹارچ کی روشنی ہے تب تک وہ شاید دکھ رہی ہے, اور ادھر بٹن سے انگلی ہٹی چیز ختم, اب نہیں دکھائی دے رہی. بس یہی کیفیت روح اور جسم کی ہے. جب تک روح کا ارتباط بدن سے باقی ہے انسان زندہ ہے, اور جیسے ہی وہ ارتباط ہٹا مر گیا. توجہ کریں گے, جیسے ہی وہ ارتباط ہٹا مر گیا زمین آسمان فلک ملک شجر حجر جتنی چیزیں ہیں سب کے لیے یہی ہے, جب تک وہ ارتباط ہے باقی ہے. اب
مجھے نہیں معلوم کہ یہ ارتباط کس کے پاس ہے. تو دو لفظ بیان کروں کہ کچھ لوگ ہیں جو چادر کے نیچے آئے ہیں اور ساری عرض ہیں جوہر کی کیفیت یہ رکھتی ہیں کہ یہ پانچ ہیں جن کے لیے یہاں کے جہاں تک